दीन वाइब्स, दीन की आवाज। अब अगर इस फातिहा के मानी पे गौर करें ना तो फिर दिल गवाही देता है कि वाकई इसको तो हर रकत में लाजमन पढ़ना चाहिए। आप देखें, हम नमाज शुरू करते हैं तो सबसे पहले क्या पढ़ते हैं? सुब्हानक अल्लाहुम्मा, ऐ मेरे अल्लाह आप पाक हैं। तारीफ़ करने के दो अंदाज होते हैं। एक होता है किसी को कहा जाए ये लड़की अच्छा रिश्ता है, अक्लमंद है, ज़हीन है, MA किया हुआ है, आलमा भी है, तो ये भी तारीफ़ का एक अंदाज़ है। और तारीफ़ का एक अंदाज़ ये भी है, लड़ाकी नहीं है, ज़िद्दी नहीं है, हट धर्मी इसमें नहीं है, बदअखलाक नहीं है। अब इसमें मैं उसकी तारीफ़ नहीं कर रहा, मगर मैं बुराइयों को उससे दूर कर रहा हूँ कि हट धर्म भी नहीं है, बदतमीज़ भी नहीं है, हुक्म अदुली करने वाले भी नहीं है, फलाह भी नहीं है। ये भी तारीफ़ का एक अंदाज़ होता है। तो अल्लाह ताला की भी तारीफ़ के दो अंदाज हैं। एक तो ये कि अल्लाह बड़े अजीम हैं, बड़ी किबरियाई वाले हैं, अल्लाह बड़े जमील हैं, अल्लाह बड़े सत्तार हैं, बड़े गफ़ार हैं, अल्लाह ताला हन्नान हैं, मन्नान हैं। ये तारीफ़ों का मुस्बत अंदाज़ है। अल्लाह की तारीफ़ें, सिफ़ात बयान की जा रही हैं। और एक ये भी सिफ़त का अंदाज़ है, अल्लाह आपके अंदर कोई नुक्स नहीं है, कोई कमी नहीं है, कोई कजी नहीं है, कोई कमज़ोरी नहीं है। अल्लाह को ये बात भी अच्छी लगती है कि मेरे बंदे मेरी तारीफ़ इस अंदाज से भी करें कि मेरे अंदर कोई कमी है ही नहीं। अब अल्लाह आपके अंदर कोई कमी नहीं है, इसको कहने का तरीका ये है, सुब्हानक अल्लाहुम्मा, अल्लाह आप पाक हैं हर कजी से, हर कोताही से, हर ऐब से, आप पाक हैं, कोई ऐब है ही नहीं। अल्लाह को ये भी अच्छा लगता है, इसलिए अल्लाह ने अपनी तारीफ खुद बयान की कुरान पाक में, फसुब्हानल्लाह। और अल्लाह हर ऐब से पाक है। यूं समझें कि अल्लाह को मज़ा आता है कोई कहे कि अल्लाह आप में कोई ऐब है ही नहीं। अल्लाह को ये बात इतनी अच्छी लगती है। अब इससे हमने नमाज की इब्तिदा की, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका। और अल्लाह सारी की सारी तारीफ़ें आपके लिए हैं। और सच्ची बात यह है कि कायनात में कोई बंदा किसी चीज़ की भी तारीफ़ करे, हकीकत में वो अल्लाह की तारीफ़ कर रहा होता है। हम कहते हैं जी फलां ने मकान बहुत अच्छा बनाया। अब ये सिर्फ इंजीनियर की तारीफ़ नहीं, उस इंजीनियर को दिमाग किसने दिया, इल्म किसने दिया, तो असल तो तारीफ़ फिर अल्लाह की हुई ना, कि अल्लाह ने उसको ये तौफीक दी कि उसने ये मकान बना लिया। हम किसी के हुस्न की तारीफ़ करें, किसी के माल की तारीफ़ करें, किसी के अखलाक की तारीफ़ करें। दुनिया में कोई बंदा किसी भी चीज़ की तारीफ़ करता है, हकीकत में वो तारीफ़ किसकी होती है? उस अल्लाह की जिसने उसको पैदा किया है। इसलिए तारीफ़ का हकदार असल कौन है? अल्लाह है। तो हम कहते हैं सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका। और अल्लाह आपका नाम बड़ी बरकत वाला है। अल्लाह भी बरकत वाले, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क। और अल्लाह का नाम भी बरकत वाला, तबारक अस्मु रब्बिक, बरकत वाला है तेरे रब का नाम। अल्लाह का नाम भी बरकत वाला, अल्लाह की ज़ात भी बरकत वाली। अल्लाह का नाम इतनी बरकत वाला है कि बंदा एक मरतबा अल्लाह कहे, हदीस पाक में आता है, अल्लाह ताला क़यामत को 40 साल मुअख्खर कर देते हैं। अल्लाह ताला ने इसराफील अलैहिस्सलाम को फरमाया कि जब तुम दुनिया में किसी बंदे से मेरा नाम सुनो तो सूर जो है उसके 40 साल बाद तुम फूंकना बजाना। यानी नाम में इतनी बरकत है कि क़यामत 40 साल डिले हो जाती है, पीछे चली जाती है। उलमा ने लिखा है दोस्त, अगर इस नाम में इतनी बरकत है कि क़यामत जैसी मुसीबत को भी ये 40 साल टाल देता है, तुम इस नाम को बार बार अपनी ज़िंदगी में लोगे, अल्लाह तुम्हारी दुनिया की छोटी मोटी परेशानियों को क्यों नहीं टालेंगे। ये नाम बड़ा बरकत वाला है, हम इसकी बरकतों से अभी वाकिफ़ नहीं है। इसलिए इसमें जो है लफ्ज़, इसके मानी मुफस्सिरीन ने दो लिखे हैं। एक तो है इसका माना नाम, बिस्मिल्लाह, अल्लाह के नाम के साथ। और एक इसका माना है बरकत। मुझे याद है हमारी दादी नानी जो थी ना, बड़ी बूढ़ियाँ, उठते बैठते अल्लाह दी बरकत नाल, अल्लाह दी बरकत नाल, अल्लाह दी बरकत नाल, वही अल्फाज कहती थी। उस वक्त हम नहीं समझते थे, बच्चे थे, हमें क्या पता था। असल में वो बिस्मिल्लाह कह रही होती थी कि अल्लाह दी बरकत नाल।
تو ہم بھی جب کہتے ہیں نا وہ تبارک اسم ربک، اور اللہ برکت والا ہے تیرا نام، تو واقعی اللہ کے نام میں بہت برکتیں ہیں۔ وتعالی جدک، اور اللہ آپ کی بزرگی بہت بڑی اور بلند ہے۔ ولا الہ غیرک، اور اللہ آپ کے سوا تو کوئی محبوب ہے ہی نہیں۔ اگر محبت کے قابل ہے تو فقط آپ ہیں، آپ کے سوا تو یہ محبت کسی کو سجتی نہیں ہے۔ آپ بغیر کسی شرکت کے محبوب حقیقی ہیں۔ اب آپ بتائیے، چھوٹا سا فکرہ ہے لیکن نماز کی ابتدا ہم نے کتنی محبت کے ساتھ کی۔ اگر اس کے معنی کا پتہ ہو اور بندے کو استحضار ہو معنی، ان الفاظ کو پڑھتے ہوئے سچی بات ہے ایسے لگتا ہے کہ جیسے زبان جو ہے نا اس کے بوسے لے رہا ہے۔ زبان پہ بار خدایا یہ کس کا نام آیا کہ میرے نطق نے بوسے میری زبان کے لیے۔ ان الفاظ کو پڑھتے ہوئے ایسا ہی محسوس ہوتا ہے کہ جیسے نطق جو ہے وہ ہماری زبان کے بوسے لے رہا ہے۔ تم کس اللہ کی تعریف کر رہے ہو، اتنے عظیم پروردگار کی۔ اب ان سے ہم نے نماز کی ابتدا شروع کر دی، اس کے بعد پھر ہم نے سورہ فاتحہ پڑھی۔ سورہ فاتحہ میں سب سے پہلا مضمون ہے الحمدللہ رب العالمین، کہ سب تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو جہانوں کا پروردگار ہے۔ تو تعریفوں کے قابل تو واقعی اللہ ہی کی ذات ہے اور اللہ ہی کو تعریفیں سجتی ہیں۔ پھر فرمایا کہ اللہ آپ کی جو ربوبیت ہے وہ کیسی ہے، الرحمن الرحیم، اللہ آپ رحمان بھی ہیں اور رحیم بھی ہیں۔ یہ دونوں نام اللہ کے ہیں اور رحمت کی صفت سے بنے ہیں۔ دو نام کیوں لیے بھائی؟ اس لیے کہ دو صفات الگ الگ ہے۔ ایک ہوتا ہے کسی کا امیر ہونا، یہ الگ صفت ہے۔ ایک ہوتا ہے اس کا دریا دل ہونا، خرچ کرنے کا شوق ہونا، صفت ہونا، یہ الگ صفت ہے۔ بعض لوگ امیر بڑے ہوتے ہیں مگر کنجوس مکھی چوس ہوتے ہیں، اور بعض لوگ ہوتے پلے کچھ نہیں دریا دل ہوتے ہیں۔ ان کی دریا دلی کا کیا فائدہ پھر؟ جب پلے ہی کچھ نہیں تو دریا دلی کیا دکھائے گی؟ مزہ تو یہ ہے کہ جیب بھی بھری ہوئی ہو اور دریا دلی کی صفت بھی ہو، دونوں صفتیں اکٹھی ہوں۔ تو الرحمن الرحیم یہ دونوں بتا رہے ہیں اے اللہ آپ کی رحمت کے خزانے بھی بے انتہا ہے اور آپ کی رحمت تقسیم بھی بے انتہا ہو رہی ہے، کوئی حد ہی نہیں اس کی۔ پھر آگے کہا مالک یوم الدین، اللہ آپ قیامت کے دن کے مالک ہیں۔ ایک اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کے منصف ہیں، وہ بھی بات ٹھیک ہے، مگر جو جج ہوتا ہے نا وہ کسی ملزم کی فیور نہیں کر سکتا۔ کہتا ہے جی میں کیا کروں، قانون کی رکاوٹ ہے، میں اس کے ساتھ نرمی نہیں کر سکتا، میں قانون کا پابند ہوں۔ تو جج جو ہے وہ قانون کا پابند ہوتا ہے، اس کے ہاتھ بندھے ہوئے ہوتے ہیں، مگر جو مالک ہوتا ہے اس کو کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی، وہ جس کو چاہے بخش دے اور جس کو چاہے جرم کے باوجود چھوڑ دے، وہ مالک ہے، اس کو اختیار حاصل ہوتا ہے۔ تو اللہ آپ قیامت کے دن کے مالک ہیں، جس کو چاہیں گے آپ قیامت کے دن معاف کر دیں گے اور اس کے سارے گناہوں کو بلا کسی وجہ کے چاہیں گے معاف فرما دیں گے۔ یہ بہت بڑا مضمون ہے جو بندہ اپنے مالک کو کہہ رہا ہوتا ہے۔ تو دیکھیے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالکی یوم الدین۔ پھر آگے پڑھا ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں اور آپ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ یہ جو ہے نا اللہ ہی کی عبادت کرنا، اسی کا نام توحید ہے، اور اللہ تعالیٰ اس پر کوئی کمپرومائز نہیں کرتے۔ فرماتے ہیں میں ہر گناہ معاف کر دوں گا، شرک کو معاف نہیں کروں گا۔ اس لیے کہا کہ آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں اور آپ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ توحید کی اہمیت کو سمجھنا ہو تو مردوں کو بات جلدی سمجھ میں آئے گی۔ اگر کوئی بیوی کسی خاوند کو آ کر کہے کہ میں آپ کی بھی بیوی ہوں تو مطمئن ہو جائے گا، مرد خوش ہو جائے گا؟ کبھی بھی نہیں خوش ہوگا، کہے گا نہیں تم یہ کہو میں آپ ہی کی بیوی ہوں۔ یہ نقطہ مجھے نہیں چاہیے، جیسے مرد کو نقطہ نہیں چاہیے، اللہ بھی فرماتے ہیں میرے بندوں مجھے نقطہ نہیں چاہیے، تم یہ مت کہو کہ آپ کی بھی عبادت کرتا ہوں، نہیں تم یہ کہو آپ ہی کی عبادت کرتا ہوں اور آپ ہی سے مدد مانگتا ہوں۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، جب عبادت آپ کی کرتے ہیں تو مدد بھی آپ سے مانگتے ہیں۔
اب یہ فاتحہ کے الفاظ اللہ تعالیٰ سے ہم کلامی ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے بندہ جب الحمدللہ رب العالمین پڑھتا ہے اللہ فرماتے ہیں حمدنی عبدی، میرے بندے نے میری حمد بیان کی۔ پھر بندہ الرحمن الرحیم پڑھتا ہے اللہ فرماتے ہیں میرے بندے نے میری ثنا بیان کی۔ ایک فکرہ بندہ پڑھ رہا ہوتا ہے اس کا جواب اللہ دے رہے ہوتے ہیں، جیسے ٹیلی فون پہ گفتگو ہو رہی ہوتی ہے نا محب اور محبوب کی کہ السلام علیکم، تو جواب آتا ہے وعلیکم السلام، کیا حال ہے، ٹھیک ہے، آپس میں گفتگو ہوتی ہے۔ نماز بالکل اسی طرح ہے، مومن سورہ فاتحہ پڑھ رہا ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کا جواب دے رہے ہوتے ہیں، اور یہ جواب چلتا رہتا ہے حتیٰ کہ بندہ اللہ سے اس کی مدد مانگتا ہے، اے اللہ آپ ہی کی عبادت کرتا ہوں، آپ ہی سے مدد مانگتا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے بندے تو نے مجھ سے مدد مانگی، میں اب تیرے ہر کام میں تیری مدد کروں گا۔ اب سب سے بڑی مدد کون سی ہے؟ اہدنا الصراط المستقیم، اللہ ہمیں سیدھے راستے کی رہنمائی فرما دیجیے۔ تو اللہ نے آگے بتا دیا کہ سیدھا راستہ کون سا ہے۔